औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh to all of those people who are going to watch this video. I would like to have a disclaimer today that this video of mine is going to be in a language called Urdu because the people I am going to address, they are speaking in Urdu, and the topics I'll be using that is involving three major countries, which happens to be Pakistan, India and Bangladesh. So that's why I'm going to do it Urdu from this point on. If you would like to listen, I'm sure you know how to turn on the captions because they are automatically generated in English, so you can understand and hopefully you get the idea what I'm saying. So from here, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ख़वातीन हज़रात, आज मैं आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर हो गया हूँ। आज 29 रमज़ान है, 1446 हिजरी है, अंग्रेज़ी तारीख़ है 29 मार्च और 2025 सने ईस्वी, और आज का दिन है हफ्ता। आज मैं आप लोगों की खिदमत में इसलिए हाजिर हुआ हूँ कि मैं बहुत अरसे से सोच रहा था कि कुछ जुमले, दो ख़ास करके जुमले हमारे यहाँ बड़े गलत इस्तेमाल होते हैं और बड़े फ़खरिया तौर पे इस्तेमाल होते हैं, तो मैंने कहा मैं उनको वाज़े करूँगा कि ये दोनों कितने गलत जुमले हैं। तो लिहाजा सबसे पहला जुमला जो है वो ये है, अल्लाह को प्यारे हो गए। इसकी उतु बनती है किसी कुरानी आयत से ये साबित है कि मरा हुआ आदमी अल्लाह ताला को प्यारा है, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से, या अहादीस नबवी से, या किसी और की मिसाल से कोई है ये ऐसी कोई मिसाल जिसमें कहा गया हो कि मरा हुआ आदमी अल्लाह को प्यारा हो गया? नहीं, कतई नहीं। मैं अभी आपको उसकी वजह बताता हूँ, दूसरे जुमले के साथ इन दोनों को मिला के बताऊँगा। दूसरा जुमला हमारे यहाँ बड़े यानी अगर उस जुमले को इस्तेमाल न करें तो ये साबित ही नहीं होता है कि वो आदमी मरा भी है सही कि नहीं, कि औरत के मर्द जो भी, और वो कहते हैं खालिक हकीकी से जा मिले। ये भी मुकम्मल तौर पे गलत है। अब मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्यों गलत है, और कुरान से साबित करके बताऊंगा कि क्यों गलत है और हमें इन दो जुमलों का इस्तेमाल क्यों नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले आ जाएं, बात करते हैं अल्लाह को प्यारे हो गए। मगर हम सब सलातुल मगरिब, सलातुल ज़ोहर, सलातुल असर, सलातुल मगरिब, सलातुल इशा, सलातुल फजर, इन सब में एक दुआ मुस्तकिल पढ़ते हैं, नफिल भी हों, सुन्नत भी हों, और चाहे सलातुल शुक्राना हो, सलातुल इस्तिखारा हो, सलातुल हाजत हो, सब में ये दुआ पढ़ी जाती है। वो क्या है? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरत हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। तर्जुमा क्या है इसका? ऐ रब हमारे, हमें हिदायत दे इस दुनिया में, और हमें आखिरत में भी भलाई दे, और हमें कब्र के अज़ाब से बचा। अब आप ये लोग सोच रहे होंगे कि दुनिया में तो जो है भलाई की ये हिदायत समझ आती है, आखिर में क्यों तस्करा हो रहा है? तो मैं आपको वाज़ह करूँगा कि जो आखिरत में ये तस्करा किया है कि आखिरत में भलाई दे, दुनिया में जो आप नेकी के काम करेंगे वो क़यामत के दिन आपके काम आएंगे, लिहाजा उसके नतीजे में आपको कब्र से निजात मिलने का ज़रिया हो सकता है। उसके बाद मैं आपको ये बताऊं कि ख़ातमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पसंदीदा दुआ थी, यही थी, मगर वो उसको एक लफ्ज़ के फ़र्क के साथ अक्सर औक़ात इस्तेमाल करते थे, और सब ज़्यादा दुआ यही थी, और वह मैं अब आपको बताता हूँ क्या है। अल्लाहुम्मा आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। तो ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है। अब इसमें से कहाँ साबित है कि मरा हुआ आदमी प्यारा हो गया? उसके बाद आ जाएं जनाब वाला दूसरे जुमले पे, खालिक हुई से जा मिले। तो इसके लिए भी मैं आपको दो और मिसालें देता हूँ। पहली मिसाल है, कुरान करीम में दो जगह लिखा हुआ है जब मौत का तस्करा है, दो मुख्तलिफ आयतें हैं, एक हम दोनों बड़ी मशहूर मरूफ हैं। पहली जो है मुख्तसर सी है, जिसका जो कुछ इस तरीके से है, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, यानी हर एक को मौत का जायका चखना है। अभी मैं ये भी वाज़ह करूँगा यहाँ चखने से क्या मुराद है। और उसके अलावा दूसरी आयत है, इन कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। काला से मुराद एक आदमी, कालू से मतलब बहुत सारे। कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, वो लोग कहते हैं कि हम अल्लाह ही के लिए हैं और अल्लाह ही की तरफ पलटने वाले हैं। अब मुझे बताएं, इसमें पलटने में और खालिक हकीकी जा मिलने में कोई ताल्लुक़ बनता है? खालिक हकीकी से नहीं मिलते। अच्छा, जो मैंने तस्करा किया था ना कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत का, उसमें मौत से चखने से मुराद ये है कि जब आपको भूख लगती है तो आपको खाना खाना है,
آپ کو کوئی ضرورت ہے، آپ انسانی ضرورت کی بات کر رہا ہوں، وہ آپ کو پوری کرنی ہے، وہ اس چیز اور جگہ کا تعین آپ خود کرتے ہیں، مگر موت کا وقت اور تعین اللہ کی طرف سے ہو چکا ہے، ہمیں نہیں پتہ کب آنی ہے موت۔ اسی طریقے سے انا للہ و انا راجعون، ہمیں بے شک اللہ ہی کی طرف پلٹنا ہے اور جو ہے ہم اللہ ہی کے لیے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب ان دونوں چیزوں میں، دونوں آیتین اور جو ساری میں نے مثالیں دی ہیں، اس میں ایسا کوئی تذکرہ نہیں ہے کہ یا تو آپ خالق حقیقی سے جا ملے یا اللہ کو پیارے ہو گئے، اور موت کا وقت متعین ہے، قیامت کا وقت متعین ہے۔ اب میں آ جاتا ہوں کہ جو جملہ کہتے ہیں خالق حقیقی سے جا ملے، یہ کیوں غلط ہے۔ سب سے پہلے جب کوئی مسلمان فوت ہو جاتا ہے، چاہے عورت مرد بچہ ہو کوئی بھی ہو، اس کو غسل دیا جاتا ہے، پھر اس کو قبر میں اتارا جاتا ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ابھی لوگ قبرستان سے نکلے نہیں ہوتے ہیں کہ منکر نقیر آ جاتے ہیں اور وہ اس سے 3 اہم سوال کرتے ہیں۔ اور بچے سے مراد یہ ہے کہ جو بچہ جس کی سمجھ واضح ہو چکی ہے، جو 7 سال سے بڑا بچہ ہو، ظاہری بات ہے اس سے پوچھا جائے گا، کیونکہ اس پہ پھر جو ہے بہت سارے شرعی احکام نافذ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، نماز پڑھنا ہے اور روزہ رکھنا، اس قسم کی ساری چیزیں، تو اس سے بھی یہ سوال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب وہ سوال کیا ہے؟ من ربو کا، من دینوں کا، من رسولوں کا۔ اب سوال یہ ہے کہ جب قبر میں جب منکر نکیر اس کو آگے اٹھاتے ہیں، تو بالکل وہ آدمی یا جو کوئی بھی انسان اور مرد ہوتا ہے وہ یہی سمجھتا ہے کہ وہ سوتے سے اٹھائے۔ اب سوتے سے اٹھنے کے نتیجے میں آپ کے منہ سے یہ لفظ نکلا، میں تو غوث اعظم کا دھوبی ہوں، محافظ ہوں، باورچی ہوں، خاکروب ہوں، محافظ ہوں، گدھا، کتا، گھوڑا، گینڈا، ہاتھی ہوں، آپ کے لیے تو دوزخ کی کھڑکی کھل گئی، کیونکہ ان تینوں سوالوں کے جواب آپ صرف اسی صورت میں صحیح دے سکتے ہیں جب آپ اٹھنے کے بعد آپ کے منہ سے پہلا جو جملہ نکلے یا حرف نکلے وہ ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا اور کوئی اس قسم کا کوئی بھی لفظ، یا اللہ اکبر۔ اگر یہ آپ کہنے کے عادی نہیں ہیں اور دنیا میں بھی آپ کے کارنامے کوئی خاص نہیں ہیں، تو جب آپ قبر میں اٹھیں گے اور منکر نقیر آپ سے یہ سوال کریں گے تو آپ کیا جواب دیں گے؟ اور رہی غیر مسلموں کی بات، جن کو جو اس چیز کو ماننے کو تیار نہیں، تو ظاہری بات ہے ان کو دوزخ کی کھڑکی کھلنا ہے، یہ تو سیدھی یعنی عام فہم بات ہے، یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے۔ تو اب جو ہم سے کہا جا رہا ہے نا خالق حقیقی سے جا ملے، وہ بھی غلط ہے۔ اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ہماری جو ہے وہ جب خوش قسمتی ہو اور منکر نقیر جو ہیں ہمیں بتائیں کہ بھئی ہمارے لیے جنت کی کھڑکی کھل گئی ہے، تو ہمیں جنت کا نظارہ کرا دیا جاتا ہے، اور اگر بدقسمتی سے دوزخ کی کھڑکی کھلتی ہے تو ہمیں دوزخ کا نظارہ کرا دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد جو روح ہے وہ عالم برزخ میں چلی جاتی ہے اور جو ہے جسم قبر میں رہ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک تو بات ہو گئی۔ تو اب اس سے کوئی ثابت نہیں ہو رہا کہ خالق حقیقی سے جا ملا۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا خالق حقیقی سے ملاقات کب ہوتی ہے، اور آج تک دنیا میں صرف خاتم نبیین رحمۃ للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی براہ راست ملاقات ہوئی ہے اللہ تعالیٰ سے بذات خود، اور وہ بھی زندگی میں صرف ایک مرتبہ، اور وہ بھی واقع معراج، اور وہ بھی اس طریقے سے ہوا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ موجود تھے، اپنے گھر میں موجود تھے، جبرائیل علیہ السلام نے آ کے ان کو اٹھایا، براق پہ سوار کرایا، مسجد اقصی لے کے مسجد اقصی سے وہ آسمانوں کی سرگرمی اوپر چلے گئے۔ مگر اس دوران ایک گروہ جو اپنے آپ کو مسلمان بھی نہیں کہتا، اور ان کی اکثریت جو ہے ایران اور آذربائیجان میں ہے، اور کچھ اقلیت میں یہ پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش میں ہی، ان کا دعویٰ یہ ہے کہ وہ صاحب جو سو رہے تھے جن کا نام علی تھا، وہ واقعہ معراج میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ کہاں سے یہ دعویٰ آیا ہے؟ تو خالق سے تو صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم مل رہے تھے۔ یہاں لوگ ملا دیتے ہیں مردے کو، جیسی مردہ قبر میں جاتا ہے خالق سے مل گئے۔ کیسے مل گئے بھائی؟ ابھی تو پہنچے ہی نہیں ہیں اوپر تک۔ اس کے بعد جناب والا دوسرا گروہ کیسے پیچھے رہتا؟ ان کی اکثریت جو ہے یہ شیطانی بدعتیز ہیں، ان کی اکثریت جو ہے وہ ہے پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش میں۔ تو انہوں نے کہا جب ایک گروہ نے یہ دعویٰ کر دیا ہم کیسے پیچھے رہیں؟ تو انہوں نے یہ فرمایا کہ سدرۃ المنتہا پہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے اور ان کو اوپر چڑھنا تھا، تو جن صاحب نے ان کو کندھا دیا تھا وہ غوث اعظم تھے۔ اب سوال یہ ہے، غوث اعظم تو اس وقت پتہ ہی نہیں ہوئے تھے، اور محمد اور علی کرم اللہ وجہ جو ہے وہ اپنے بستر پہ آرام فرما رہے تھے، اور براق پہ جب سوار ہوئے تھے جبرائیل علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور براق، یہ 3 چیزیں تھیں، چوتھی کا کہیں کوئی تذکرہ نہیں ملتا، یعنی ایک فرشتے، ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود، اور ایک براق جو کہ تیز ترین گھوڑا تھا۔ اب کہاں سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ خالق حقیقی سے جا ملے جب آپ مر گئے؟ اب ہوتا کیا ہے کہ روح کو عالم برزخ میں پہنچا دیا جاتا ہے،
پھر قیامت کے دن کا منظر ہوگا، یعنی قیامت تک آپ کا یہی حال رہنا ہے، آپ نے قبر میں ہی رہنا ہے، جو ہڈیاں بھی ختم ہو جائیں گی، سب کچھ ہو جائے گا، جتنے سال اور زندگی رہنی ہے دنیا کی، اس کے بعد آپ کی جو ہے ہڈیوں کا بھی پتہ نہیں چلے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ تمام دنیا کے انسانوں کو اٹھائے گا قیامت کے دن، اور وہ دن بہت ہی خطرناک ہوگا۔ وہ 1000 سال کا دن ہوگا، اللہ تعالیٰ کا ایک دن 1000 سال کے برابر ہے، اور اس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا، اور چٹیل میدان ہوگا، اور گرمی کی انتہا ہوگی، اور اس میں صرف ایک ہی چیز ہوگی جو ہمارے کام آئے گی۔ اگر ہم نے نیک اعمال کیے ہیں اور قبر میں ہم کو جنت کی خوشخبری دے دی گئی تھی، تو ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی، اور ہمیں حوض کوثر کا پانی مل جائے گا، جس کے پینے کے نتیجے میں ہم گرمی کا مقابلہ کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ جتنے افراد ہوں گے ان کو کوئی عطا پتہ نہیں ہوگا، سب کو اپنی پڑی ہوئی ہوگی۔ اس دن ہماری ملاقات خالق حقیقی سے ہوئے گی، اور اللہ تعالیٰ ہر ایک کا انفرادی حساب لیں گے، سب کے سامنے حساب نہیں لیا جائے گا۔ اب اگر دنیا میں بھی آپ کے لیے قبر میں بھی جنت کے لیے آپ کی کھڑکی کھل گئی تھی، پھر بھی آپ کا حساب ہونا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کا حساب لینا ہے۔ اس میں مجھے یاد آئے، میں یہ بات واضح کر دوں کہ دنیا میں صرف غزہ ہی نہیں ہے، غزہ، فلسطین، سوڈان، برما، چائنا، شام، عراق، اور بہت ساری جگہوں پہ جہاں جنگیں ہو رہی ہیں، اور ابھی مزید جنگیں ہونا ہے، وہاں مسلمانوں کا حال بہت خراب ہے۔ تو کتنی مرتبہ میں کہہ چکا ہوں کہ وہ تمام چیزیں جن کے پیے بغیر آپ کی زندگی گزر سکے، ان کو مت پئیں، کیونکہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نے جب پوچھنا ہے کہ بھائی آپ نے کیا کیا تھا جب مسلمان قتل ہو رہے تھے، تو آپ کیا جواب دیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے یہ تھوڑی پوچھنا کہ کتنا بڑا کام کیا تھا، کتنا چھوٹا کام کیا تھا۔ تو اس قسم کی چیزیں جن کے پیے بغیر اور کھائے بغیر آپ کی زندگی رہ سکتی ہے، آپ یعنی آپ کی صحت بھی بحال رہے گی، آپ ان کو کھانا پینا بند کر دیں۔ تو اب آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا کہ میں کیا بات کر رہا ہوں گا۔ تو اس قسم کی جو مشروبات ہیں جن سے آپ کی صحت کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا، صرف آپ اس لیے بند کر دیں کہ وہ جو مشروبات آپ خریدتے ہیں ان کا پیسہ براہ راست ان جگہوں پہ جاتا ہے جہاں مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا ہے۔ تو لہٰذا آپ جہاں تک کر سکتے ہیں آپ کوشش کریں۔ الٹے سیدھے دلائل دینے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ الٹے سیدھی دلیل دیں گے تو ظاہری بات ہے مجھے بھی ماننا پڑے گا، تو صرف الٹے دلائل نہ دیں، یہودیوں کی طرح کٹ حجتی کا مظاہرہ نہ کریں۔ اب واضح ہو گیا، نہ اللہ کو پیارے ہوئے ہیں، نہ خالق حقیقی سے ملاقات ہوئی ہے۔ اب ہم آتے ہیں اگلے موضوع پہ، جو ہے ناموں کا بگاڑ۔ اب میں آپ کو نام بتاتا ہوں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے چلے گئے تھے 12 ربیع الاول کو، تو ان کے بعد 4 بڑے مشہور معروف خلفاء آئے تھے جن کو ہم خلفائے راشدین کہتے ہیں، جن میں سے سب سے پہلا نام تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، دوسرے تھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، تیسرے تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، چوتھے تھے حضرت علی کرم اللہ وجہ۔ ٹھیک ہے، بات سمجھ آ گئی؟ مگر جب ان کے ناموں کا تذکرہ آتا ہے تو ہم جوش عقیدت میں ایسے بے قابو ہوتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں صدیق اکبر۔ مگر صدیق کیوں کہا جاتا ہے؟ اس میں زیر نہیں ہے، صدیق اکبر ہے یا ابو بکر صدیق ہے، زیر لگانے کا کیا شوق ہے؟ یہ نام کو بگاڑنے سے کیا ثواب مل رہا ہے آپ کو؟ کیا آپ کی عقیدت ظاہر ہو رہی ہے؟ چلو پھر دوسرے پہ چلتے ہیں۔ نام ہے ان کا عمر فاروق یا عمر ابن الخطاب، ہم ان کو کہتے ہیں، مگر نہیں، نہ، ہمارے یہاں تو رے لگانی ضروری ہے، تو ہم بڑے فخر کے ساتھ کہتے ہیں حضرت عمر فاروق۔ نام تو ان کا عمر تھا، یہ رے کیوں لگ رہی ہے نیچے؟ عمر فاروق، نام کو بگاڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ سیدھے سیدھے کہیں عمر فاروق رضی اللہ عنہ۔ اب تیسرے خلیفہ پہ آ جاتے ہیں، ان کا نام ہے عثمان غنی رضی اللہ عنہ۔ اس کو بھی ہم نے کہنا ہے عثمان غنی، نام ہے ان کا عثمان، زیر لگانی ہے ہم نے، کس خوشی میں زیر لگانی ہے؟ عثمان غنی رضی اللہ عنہ۔ اب ہم چوتھے خلیفہ پہ آ جاتے ہیں، اس میں نیچے یہ لگی ہوئی ہے، لہٰذا اس نام کو بگاڑا ہی نہیں جا سکتا۔ تو جیسے علی کا نام ہے علی کرم اللہ وجہ، ہم ویسے ہی نام لیتے ہیں، مگر ان کا بھی اگر کوئی اور نام ہوتا تو اس میں بھی زیر لگ جاتا۔ یہ زیر کس خوشی میں لگایا جاتا ہے؟ اور یہ پڑھے لکھے لوگ لگا رہے ہیں، اس سے کیا ثابت ہو رہا ہے، کیا حاصل ہو رہا ہے؟ ناموں کو بگاڑنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بھی خلفائے راشدین کے ناموں کی۔ اب اس کے بعد آ جاتے ہیں، ہمیں ایک بہت اہم چیز ہے، دو اہم محاورے ہیں جن میں مجھے تو بڑی الجھن ہوتی ہے، مگر کوئی اس کے خلاف فتویٰ دینے کو تیار نہیں ہے، اور خود مسلمان ان محاوروں کو استعمال کر رہے ہیں۔ تو چونکہ رمضان کا مہینہ ہے تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایک بڑا مشہور معروف محاورہ ہے، جو کہ آپ کو جب میں بتاؤں گا کیا وجہ ہے کہ ہم کیوں نہیں استعمال کرتا تو آپ کو سمجھ آ جائے گا۔ تو ہمارے یہاں بڑے شوقی الفاظ میں استعمال کیا جاتا ہے، آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا۔ اب سوال یہ ہے، آسمان سے کیا گرا، کیوں گرا، کیسے گرا،
और खजूर में क्यों अटका? नारियल में क्यों नहीं अटका? नारियल का भी तो दरख्त बहुत बड़ा होता है, पाम के दरख्त में भी अटक सकता था, पीपल के, नीम के, बेरी के, किसी और दरख्त में भी तो अटक सकता था ना। ये आसमान से गिरा, खजूर में अटका, क्यों? क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं और सुन्नत हैं कि जब रोज़ा इफ्तार करने का वक्त हो तो खजूर से इफ्तार करो। तो हम भला कैसे ये साबित करें कि हमको तौहीन करना है मगर ये भी ना लगे कि तौहीन हो? तो लिहाजा ये बेवकूफ़ी वाले मुहावरे जो हैं, जो अभी मैं दूसरा भी बताने वाला हूँ, इसका इस्तेमाल मतरूक कर दिया जाए। मैं नहीं करता ये इस्तेमाल, मेरे पास और दूसरे मुहावरे बहुत हैं। अब आ जाते हैं हम इस्लाम के 5 अरकान हैं, उनमें से एक बहुत अहम रुकन है हज, जो कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद में अल्लाह ताला ने हम सब मुसलमानों पे फ़र्ज़ किया है, उन लोगों के लिए जो मुतहम्मिल हो सकते हैं हज करने के। यार हम तो हज की भी तौहीन करते हैं ना, बड़े फ़ख्र के साथ, और कोई इस पर फतवा देने को तैयार नहीं है कि यह तौहीन हज हो रही है। अब मैं आपको मुहावरा बताता हूँ। 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। यानी एक तरफ इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी सबसे पसंदीदा चीज़ को कुर्बान करने जा रहे हैं, जो कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनके बेटे हैं इस्माइल अलैहिस्सलाम, और हम क्या कह रहे हैं यहाँ पे मुसलमान, अपने आप को मुसलमान कहने वाले, ये बज़्ज़ात कहते हैं 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। अबे शैतान जो है, तुम लोग खुद चूहे खा रहे थे क्या घर में जब याद आया था कि हज करना है? ये बकवासियात से पीछा क्यों नहीं छुड़ाया जाता? ये गलत मुहावरा है, ये तौहीन हज है। और 900 पे क्यों रुके थे? 1200 पे चलो ना, हज 12वां महीना है तो 1200 हर महीने के 100 चूहे खाओ ना अपने घर में पकड़ पकड़ के। चूहे पका के खाएं, बज़्ज़ात, बदतमीज़, जाहिल लोग। ये इस्तेमाल बंद करो और इस किस्म के दूसरे मुहावरों का इस्तेमाल बंद करो। उसके बाद हम एक तीसरा मौजू पे चलते हैं, वो ये है कि हमें ज़ेर लगाने का इतना शौक़ है कि जिस लफ्ज़ में ज़ेर नहीं लगता है उसमें भी लगाते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, लफ्ज़ है पस मंज़र, मगर पढ़े लिखे लोग कहते हैं पसे मंज़र। फिर ज़ेर लगा दिया, कोई तुक नहीं है, ये पस मंज़र है ये लफ्ज़, फिर भी पसे मंज़र, जैसे जोश आ रहा है ना। उसके बाद दूसरा है बतौर ख़ास, मगर नहीं, हमने बतौर ख़ास नहीं कहना, हमने कहना है बतौर ख़ास। क्यों? छोले भटूरे खाने का शौक़ है ना, यानी उर्दू ज़बान को बिगाड़ने का शौक़ है। ये लफ्ज़ है बतौर ख़ास, इसके नीचे ज़ेर नहीं है। उसके बाद आ जाएं नमाज। ये लफ्ज़ नमाज है, फ़ारसी से आया है, क्योंकि हम फ़ारसी के दीवाने हैं, फ़ारसी का बहुत असर है, तो हमने नमाज और रोज़ा करना है, सौम सलात कहना नहीं है। अब नमाज को भी भाई लोगों ने नमाज कहना शुरू कर दिया है। ये नमाज क्या होती है? ये लफ्ज़ नमाज है, नमाज नहीं है। उसके बाद आ जाए एक और लफ्ज़ है नमक। अब क्या कहा जाए इन लोगों को कि ज़ेर लगाने का इतना शौक़ है, क्योंकि ज़ेर असर रहे ना, आकाओं के ग़ुलाम रहे, तो नमक के नीचे भी ज़ेर लगना शुरू हो गया और नमक कहते हैं उसको। अच्छा, उसके बाद लफ्ज़ है मुनादी। उसको इस्तेमाल करते हैं मना करने के मामले में, मगर वो भी गलत है। अब मैं आपको बताता हूँ क्या है ये असल लफ्ज़ है निदा। अरबी में कहते हैं आवाज़, निदा को। नूदिया वो आवाज़ जो दी गई या जो आपने सुनी, और मुनादी वो है जो कि आवाज़ देता है। अब पुराने ज़माने में, आजकल तो मेरा ख्याल सिर्फ छोटे शहरों गाँव में होता होगा, मगर अब तो फ़ोन आ गए, जदीद घड़ियाँ आ गई हैं, तो लोग अलार्म लगा लेते हैं और सहरी के लिए उठ जाते हैं। मगर पुराने ज़माने में सहरी के लिए, और जब बादशाह सलामत की तरफ से कोई ऐलान होता था तो एक शख्स आया करता था, वो ढोल बजाता था, सारे लोग मोहल्ले में जमा हो जाते थे और वो फिर बादशाह का फरमान पढ़ के सुनाता था, उसको कहते थे मुनादी वाला। इसी तरीके से सहरी के लिए जो है आदमी आते थे और वो ढोल बजाते थे और सहरी के लिए लोगों को उठाते थे। वो भी मुनादी करता था कि भाई सहरी के लिए उठ जाओ और सोम रख लो, और सोम की जमा है स्याम। मगर नहीं, हमने लफ्ज़ ममनू इस्तेमाल नहीं करना है, मुनादी कहना है, क्योंकि हमें तो ज़िद है ना कि हर चीज़ को गलत इस्तेमाल करना है। उसके अलावा एक और बड़ी ज़बरदस्त बिद्दत है, जो ना कुरान करीम की किसी आयत से साबित है, ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से साबित है, ना अहले बैत से साबित है, ना खुलफाए राशिदीन से साबित है, ना चारों इमामों से साबित है। वो क्या है? ये भी एक शैतानी बिद्दत है। ऐसे करते हैं जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनो। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात नहीं है, ये शैतान आज़म ने आपको खुद सिखाया है। इससे आपको कोई सवाब नहीं मिल रहा, मगर आप ये समझ के कर रहे हैं कि ये मज़हब का हिस्सा है, तो ये गुनाह में इजाफा कर रहे हैं गैर ज़रूरी तौर पे। तो लिहाजा इस बेतुकी रस्म और बिद्दत को
اور اس کے استعمال کو آج سے ترک کر دیا جائے. ٹھیک ہے، بات سمجھ آ گئی؟ میرا کام پیغام پہنچانا تھا. آپ لوگ کرتے رہیں گے تو کرتے رہیں، میں نے نہیں کرنا. کیونکہ ہر وہ چیز جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، قرآن کریم سے ثابت نہیں ہے، خلفائے راشدین سے ثابت نہیں ہے، اہل بیت سے ثابت نہیں ہے، چاروں امامت سے ثابت نہیں ہے، میں کون ہوتا ہوں اس کو اپنی طرف سے اضافہ کرنا اور پھر کہنا کہ جناب والا جمعہ مبارک. یہ بھی ایک بدعت ہے، کوئی ثابت نہیں ہے. اگر جمعہ مبارک ہے تو باقی 7 دنوں 6 دنوں نے کیا قصور کیا ہے؟ اور وہ دوبارہ میں ایک بات بتا دوں، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھتے تھے اس میں وہ کہتے تھے اللہم آتنا ربنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. تو یہ وہ دعا تھی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب زیادہ پڑھتے تھے. اللہم آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اور ابھی رمضان کے کچھ گھنٹے باقی ہیں. اس بات کا قوی امکان ہے کہ چاند نمودار ہو جائے گا، ایک آسمان میں ہوگا، ایک اس ویڈیو میں ہے. تو تب تک کے لیے ہمیں پڑھتے رہنا چاہیے ہے اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا. آج کے لیے اتنا ہی کافی، کیونکہ یہ ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے. ایک اور بات، سبسکرائب، شیئر اینڈ لائک. فی الحال اس کی اردو اگلی ویڈیو میں تلاش کر لوں گا. میں انگریزی میں کہنے میں زیادہ مزہ آتا ہے، حالانکہ مجھے شوق نہیں ہے.